तमाम दोस्तों को मेरा सलाम। मैं उम्मीद करता हूं कि आप और आपके अहले खाना खैरियत से होंगे। आपसे एक गुजारिश है कि अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए ताकि हमारी हौसला अफजाई हो सके। तो चलिए दोस्तों, वीडियो का बाकायदा आगाज़ करते हैं। तरावी तरवीहा की जमा है और तरवीहा एक दफ़ा आराम करने को कहते हैं, जैसे तस्लीमा एक दफ़ा सलाम फेरने को कहते हैं। तरावी की नमाज को तरावी के लफ्ज़ के साथ नाम रखने की वजह यह है कि जब सहाबा कराम रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम पहली मरतबा इस नमाज को अदा करने के लिए जमा हुए तो हर 4 रकत के बाद तरवीहा यानी आराम और वक्फ़ा करते थे। शरीयत में तरावी इस नमाज को कहते हैं जो सुन्नत मुअक्कदा है और रमज़ानुल मुबारक की रातों में इशा की नमाज के बाद से सुबह सादक के दरमियान जमात के साथ या अकेले पढ़ी जाती है और इसमें आम रवाज इशा की नमाज के बाद मुत्तसिल पढ़ने का है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स रमज़ान की रातों में ईमान के साथ और सवाब की नीयत से इबादत के लिए खड़ा हो, इसके पिछले तमाम गुनाह माफ़ हो जाते हैं। सवाब की उम्मीद रखने का मतलब ये है कि शोहरत और दिखावे के लिए नहीं बल्कि खालिस अल्लाह ताला की रज़ा हासिल करने के लिए इबादत की जाए। हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बेशक अल्लाह तबारक व तआला ने तुम पर रमज़ानुल मुबारक के रोज़े फ़र्ज़ करार दिए हैं और मैंने रमज़ान की रात में क़याम यानी तरावी को सुन्नत करार दिया है। बस जिस शख्स ने रमज़ान का रोज़ा रखा और रमज़ान में क़याम किया ईमान की हालत में और सवाब की उम्मीद रखते हुए इखलास के साथ, तो वो अपने गुनाहों से इस तरह निकल जाएगा जैसे कि वो अपनी पैदाइश के वक़्त था। हज़रत अबू सईद खुदरी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब रमज़ान की पहली रात होती है तो आसमान के दरवाज़े खोल दिए जाते हैं और आखिर रमज़ान तक कोई दरवाज़ा बंद नहीं किया जाता और कोई भी बंदा जो रमज़ान की रातों में नमाज पढ़ता है तो इसको 1500 नेकियां मिलती हैं और हर सजदे के बदले जन्नत में सुर्ख याकूतों का घर बना दिया जाता है जिसके 60 दरवाज़े होंगे और हर दरवाज़े पर सोने का महल होगा जो सुर्ख याकूत से आरास्ता होगा। बस जब बंदा रमज़ान का पहला रोज़ा रखता है तो इसके गुज़श्ता रमज़ान से अब तक के तमाम गुनाह माफ़ हो जाते हैं और सुबह की नमाज से ग़ुरूब आफ्ताब तक इस बंदे के लिए 70,000 फरिश्ते दुआए मग़फ़िरत करते रहते हैं और इसके लिए रमज़ान के हर सजदे के बदले, चाहे दिन में हो या रात में, जन्नत का एक दरख्त है जिसके साए में सवार 500 साल तक चल सकता है। तहज्जुद और तरावी में क्या फ़र्क होता है? तहज्जुद और तरावी की नमाज में मुख्तलिफ एतबार से फ़र्क है। तहज्जुद का जिक्र कुरान मजीद में है जबकि तरावी का जिक्र सिर्फ हदीस शरीफ में है। तहज्जुद पूरे साल पढ़ने की नमाज है और तरावी रमज़ानुल मुबारक के साथ ख़ास है। तहज्जुद का असल वक्त आखिर रात है और तरावी का असल वक्त इशा की नमाज के फ़ौरन बाद है। तहज्जुद में जमात नहीं है जबकि तरावी की नमाज में जमात मसनून है। तहज्जुद में कुरान शरीफ ख़त्म करना सुन्नत नहीं जबकि तरावी की नमाज में पूरा कुरान पाक ख़त्म करना सुन्नत है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी पूरी ज़िंदगी में सिर्फ 3 रात तरावी की नमाज को जमात के साथ अदा फरमाया। इसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस अंदेशे से इसको जमात के साथ अदा करना छोड़ दिया कि कहीं ये नमाज उम्मत पर फ़र्ज़ ना हो जाए और सहाबा कराम को अपने अपने घरों में इनफरादी तौर पर नमाज पढ़ने की ताकीद फरमाई और ख़ुद भी वफ़ात तक इसको घर में ही अदा करते रहे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात के बाद हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की खिलाफत का पूरा ज़माना और हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की खिलाफत के इब्तदाई अय्याम में यही सूरत हाल रही कि सब लोग इनफरादी तौर पर जमात के बगैर या फिर छोटी छोटी जमातों में तकसीम होकर तरावी की नमाज अदा करते थे। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने अपनी खिलाफत के दौर के दूसरे साल माह रमज़ानुल मुबारक 14 हिजरी में एक इमाम की इक़्तिदा में सब लोगों को तरावी की नमाज की जमात पर इकट्ठा किया और मशहूर सहाबी हज़रत इब्ने अबी काब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को इस जमात का इमाम मुकर्रर किया और किसी एक सहाबी ने भी इस मौका पर कोई नकीर नहीं फरमाई। इस तरह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस सुन्नत को, जिसको आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उम्मत पर फ़र्ज़ हो जाने के खौफ से तर्क कर दिया था, हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने खलीफा राशिद होने की हैसियत से फिर से जारी फरमाया और आज तक जारी है। तरावी की नमाज की अदायगी में बहुत से मसाइल का सामना करना पड़ता है, तो चलिए उन मसाइल को उलमा कराम के कौल से जानने की कोशिश करते हैं। बालिग अफराद के लिए नाबालिग हाफ़िज़ की इब्तिदा में तरावी और दीगर फ़र्ज़ नमाज़ें पढ़ना जायज़ नहीं है। अलबत्ता नाबालिग हाफ़िज़ अपने जैसे नाबालिग बच्चों की इमामत करवा सकता है।
افضل اور بہتر یہی ہے کہ ایک مسجد میں ایک ہی امام کے پیچھے تراویح پڑھی جائے۔ البتہ اگر 2 یا زیادہ حافظ الگ الگ جگہ پر تراویح پڑھائیں اور ایک کو دوسرے کی آواز سے حرج بھی نہ ہو اور غرور اور نفسانیت بھی نہ ہو تو جائز ہے۔ بلا ضرورت امام کو لقمہ نہیں دینا چاہیے، تاہم اگر بلا ضرورت لقمہ دے دیا تو اس سے لقمہ دینے والے کی نماز فاسد نہیں ہوگی، کیونکہ لقمہ دینا امام کو بتلانے کے لیے ہے، یہ لوگوں کے کلام میں سے نہیں ہے، اس لیے امام اور مقتدی دونوں کی نماز صحیح ہے۔ تراویح اور روزہ دونوں الگ الگ عبادت ہے۔ جو لوگ کسی وجہ سے روزہ نہ رکھ سکیں اور ان کے لیے بھی تراویح کی نماز پڑھنا سنت ہے، اگر نہیں پڑھیں گے تو سنت چھوڑنے کی وجہ سے گناہ گار ہوں گے۔ امام اگر تراویح میں 16 رکعت تراویح پڑھا کر 4 رکعت تراویح چھوڑ دے جس کو کوئی دوسرا امام پڑھا دے، پھر امام 4 رکعت تراویح تہجد کے وقت جماعت سے پڑھا دے تو یہ جائز ہے۔ تراویح کی نماز باجماعت مسجد میں ادا کرنا سنت موقدہ علی الکفایہ ہے، لہٰذا کچھ لوگوں کا مسجد میں باجماعت تراویح کی نماز قائم کرنا ضروری ہے تاکہ تمام اہل محلہ سنت موقدہ کے ترک کرنے کے گناہ سے محفوظ رہیں۔ تنہا عورتوں کا تراویح کی جماعت کروانا جس میں امام بھی عورت ہو مکروہ ہے۔ ہاں، اگر گھر میں تراویح کی جماعت ہو رہی ہو تو عورتیں پردے میں کھڑی ہو کر مردوں کی جماعت میں شریک ہو سکتی ہیں، لیکن صحت نماز کے لیے ضروری ہے کہ مرد امام عورتوں کی امامت کی نیت کرے۔ داڑھی منڈوانے والا شریعت کی روح سے فاسق ہے، ایسے حافظ کی اقتداء میں تراویح وغیرہ پڑھنا مکروہ تحریمی ہے۔ اگر تراویح کی نماز کی رکعات کی تعداد میں اختلاف ہو جائے تو تراویح پڑھانے والے امام جس طرف ہوگا اس جماعت کا قول معتبر ہوگا۔ اگر امام نے 18 رکعت کہا ہے تو مزید 2 رکعات پڑھائی جائیں، اور اگر امام نے 20 رکعات کہا ہے تو مزید پڑھنے کی ضرورت نہیں۔ گرمی کی وجہ سے مسجد کے اندرونی حصے اور مسجد کے صحن کو چھوڑ کر چھت پر عشاء اور تراویح وغیرہ کی جماعت کروانا مکروہ ہے۔ ہاں، اگر مسجد کے اندرونی حصے اور صحت میں جگہ خالی نہ ہونے کی وجہ سے مجبوری میں چھت پر نماز پڑھانا بلا کراہت جائز ہے۔ تراویح کے دوران بعض افراد بیٹھے رہتے ہیں اور امام جب رکوع میں جاتا ہے تو فوراً کھڑے ہو کر نیت باندھ کر رکوع میں شامل ہو جاتے ہیں، اس طرح کرنا مکروہ ہے۔ اس میں منافقین کے ساتھ مشابہت بھی ہے، اس سے تراویح میں قرآن مجید ختم کرنے کی سنت بھی ادا نہیں ہوتی اور ایسے لوگ پورے ثواب سے بھی محروم رہتے ہیں۔ تمام مسلمانوں کا اس بات پر اجماع ہے کہ رمضان المبارک میں وتر کی نماز باجماعت ادا کرنا افضل ہے، جبکہ رمضان کے علاوہ باقی مہینوں میں وتر باجماعت پڑھنا صحیح نہیں ہے، کیونکہ وہ ایک قسم کی نفل نماز ہے۔ اگر کوئی شخص تراویح کی 4 رکعت ہونے کے بعد آیا اور نماز پڑھ کر امام کے ساتھ تراویح میں شامل ہو گیا تو وہ شخص امام کے ساتھ تراویح پوری پڑھنے کے بعد وتر بھی امام کے ساتھ جماعت سے پڑھے اور بعد میں اپنی بقیہ تراویح پوری کرے۔ اگر امام کسی عذر کی وجہ سے بیٹھ کر نماز پڑھائے تب بھی مقتدیوں کے لیے کھڑے ہو کر تراویح پڑھنا مستحب ہے۔ اگر شبینہ میں تراویح کی نماز پڑھائی جاتی ہو نہ کہ نفل نماز، اور اس میں فضول خرچی، شور شرابہ، نام و نمود، بلا ضرورت چراغاں اور ضرورت سے زائد لاؤڈ اسپیکر کا استعمال نہ ہو، فرائض اور واجبات کی طرح پابندی بھی نہ ہو اور تمام لوگ ذوق و شوق کے ساتھ قرآن کریم سنتے ہوں، نیز قرأت اس طرح کی جاتی ہو کہ حرف اور زیر زبر سمجھ میں آتے ہوں اور غلطی اور متشابہ کا خیال بھی رکھا جاتا ہو تو شبینہ جائز ہے، ورنہ جائز نہیں ہے۔ تراویح میں ایک بار قرآن کریم مکمل کرنا سنت ہے۔ اگر کوئی شخص سستی یا کسی اور وجہ سے اس کا اہتمام نہیں کرتا تو وہ سنت کو ترک کر دینے والا ہے، لہٰذا مکمل قرآن کریم کم از کم ایک بار تراویح میں سننے کا اہتمام کرنا چاہیے۔ حافظ کا تراویح میں قرآن سنانے پر اجرت لینا جائز نہیں ہے۔ اگر کسی نے اجرت لے لی تو اسے اصل مالکوں کو واپس کرنا ضروری ہے، البتہ اگر حافظ کی اجرت لینے سے انکار کے باوجود انفرادی طور پر لوگوں نے ہدیہ کے طور پر کچھ دے دیا ہو تو لینے کی گنجائش ہے۔ بعض حضرات ختم قرآن کے موقع پر حافظ صاحب کو کچھ نذرانہ ہدیہ یا تحائف وغیرہ دیتے ہیں۔ اگر پہلے سے کوئی بات طے نہیں ہوئی تھی بلکہ اپنی خوشی سے ذاتی طور پر رقم یا کپڑے وغیرہ دیتے ہیں تو دینے اور لینے کی گنجائش ہوگی، اگرچہ اس سے بھی بچنا بہتر ہے، اور اگر پہلے سے طے شدہ ہے یا زبردستی چندہ کر کے جمع کیا ہے تو دینا اور لینا درست نہیں ہے۔ اگر بغیر اجرت کے تراویح کی نماز پڑھانے والا کوئی حافظ نہ ملے تو کسی حافظ کو صرف رمضان المبارک کے لیے نائب امام مقرر کر لیا جائے اور عشاء وغیرہ 1-2 نمازیں اس کے ذمہ لازم کر دی جائیں، اسی ضمن میں وہ تراویح بھی پڑھائے تو اجرت دینے کی گنجائش ہوگی۔ تراویح میں
ختم قرآن کے موقع پر اگر مٹھائی تقسیم کرنے کو ضروری نہ سمجھا جائے اور لوگوں سے جبراً اس کے لیے چندہ نہ کیا جائے، نیز مٹھائی کی تقسیم کے وقت مسجد کے آداب کا خیال رکھا جائے تو اس کی گنجائش ہے، مگر بہتر یہ ہے کہ دروازے پر تقسیم کی جائے۔ تراویح کی نماز میں ختم قرآن کے وقت سورہ ناس کے بعد سورہ بقرہ سے مفلحون تک پڑھنا مستحب ہے۔ یہ حدیث سے ثابت ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے، لوگوں میں سب سے بہتر وہ ہے جو ٹھہر کر پھر آگے چل پڑے، یعنی قرآن ختم کر کے پھر شروع کر دے۔ تراویح کا وقت عشاء کی نماز کے بعد سے لے کر طلوع فجر تک ہے، لہٰذا اگر کوئی شخص وقت کے اندر تراویح نہ پڑھ سکا تو اس پر تراویح کی قضا لازم نہیں ہے۔ تراویح سنت مؤکدہ ہے، بلا عذر اس کو چھوڑنے کی عادت بنانے والا یا غیر اہم سمجھ کر چھوڑنے والا گناہ گار ہے۔ خلفائے راشدین نے صحابہ کرام، تابعین، تبع تابعین، ائمہ، مجتہدین اور سلف صالحین سے مستقل پابندی کے ساتھ تراویح پڑھنا ثابت ہے، لہٰذا تراویح کا خوب اہتمام کرنا چاہیے۔ البتہ اگر کبھی عذر کی وجہ سے چھوٹ جائے تو اگرچہ گناہ نہیں ہوگا لیکن بڑی خیر سے محرومی کا باعث ہوگا۔